वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिर दोस्त बारी जिसके वसीले से बनी है। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिर दोस्त बारी जिसके वसीले से बनी है। वो हाशिमी ختم رسول ہے، مخدوم موراوی وہی والی کل ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم موراوی وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر، اس پر ہی نظر سار زمانے کی لگی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی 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 ہے۔ وہ شمس الضحیٰ چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گے سوئے حضرت کی لچک ہے۔ وہ شمس الضحیٰ چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گے سوئے حضرت کی لچک ہے۔ عالم کی ضیاء، عالم کی ضیاء جس کے وسیلے سے ملی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی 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 ہے۔ اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرا، منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرا۔ اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرا، منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرا۔ جس ذات کا، جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی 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 ہے۔ یاسین و مزمل و مدثر وہی طہٰ، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا۔ یاسین و مزمل و مدثر وہی طہٰ، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا۔ کیا شان ہے، کیا شان ہے اس کی جو ام لقبی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی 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 ہے۔ وہ ذات کا جو مظہر لولا کلمہ ہے، جو صاحب رفرا
शबे मेराज हुआ है, वो जात का जो मजहर लोला कलिमा है, जो साहेब रफ रफ शबे मेराज हुआ है, असरा में इमामा, असरा में इमामत जिस नबियों की मिली है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो